آمین آکھن دے نال دعاواں مستجاب ہو جینا. اللہ جتنے بھی مومنین مومنات پاک مقدس ربا چکو رہا ان قدم قدم تے ٹورا ہے قبولت منظور فرما. اللہ بانیاں دا خرچ خرجات کیتا اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. بانیاں دے رزق چ اضافہ فرما. میرے اللہ جو بیمار ہے بیمار کربلا دا واسطہ شفا کلی عطا فرما. مولا جو بے اولاد ہے سہر باغ دی جڑی گود صدقہ اولاد نرینا عطا فرما. میرے اللہ جو مومن بے روزگار ہے جدے کول رزق کوئی نہیں وسیلہ کوئی نہیں کاروبار کوئی نہیں امام رضا بادشاہ دی سخاوت دا واسطہ رزق عطا فرما. مولا جو بندہ ملک پاکستان دا دشمن ہے آزاداری دا دشمن ہے اس نو نشت نبوت فرما. بہت بڑی دعا منگ لگا اس تو بڑی دعا کوئی نہیں جتنی طاقت ہوئے اتنی آمین ضرور آکھو. اللہ تیری ذات رحیم ہے تیری ذات کریم ہے تو اللہ کل شین قدیر ہے. میرے اللہ تینوں تیری توحید دا واسطہ 14 دی عزت دا واسطہ جلد جلد امام زمانہ دا ظہور فرما. جڑے ہاتھ بلند ہوندے پئے نے میرے سمیت سارے نوں 12ویں آقا دی زیارت نصیب فرما. اپنی اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے 12ویں امام دے ظہور واسطے ایک مل کے بابا زے بلند صلوات. اللهم صل علی محمد. ایک دفعہ مل کے بابا زے بلند صلوات. اللهم صل علی محمد. بسم اللہ نعرہ تکبیر. شیعہ سنی بھائی کافی لوگ تشریف فرماؤ. خالق اکبر دا نام بہت بلند ہے جتنا اللہ بلند ہے. کوشش کرو کہ نہیں بلند آواز نہ نعرہ تکبیر. مجمع کافی ہے اجاں وی سارے منجا نہیں اکھیا بھائی کچھ نہیں ہوندا بابا دے بلند اکھ. نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت. نعرہ حیدری. انہیں نہیں حلالی مولی مل کے اگلے تو پچھلے بازو بلند کر گیا ہماری. نعرہ حیدری. حسینیت زندہ باد. حسینیت یزیدیت. یزیدیت اہل بیت دشمنان سے لعنت. اہل بیت دشمنان سے لعنت. پاک سیدات دشمن سے لعنت. جڑا نہ پاوے ہوتے تے ڈبل لعنت. بی بی دا حق تھا منا لے تے لعنت. ایک مل کے باواز بلند صلوات. صلی اللہ محمد والے. ایتھے سب بھجن سامنے آجو. بسم اللہ ناراض نہیں ایتھے سامنے آجو. صلوات بھجن جتنا ذہنا چلی بلند ہے اتنی بلند صلوات پڑھو. آجو آجو آجو. بسم اللہ بسم اللہ. پھر مدد فرشاد اجا بھی سارے بندے نہیں پڑھی. چاچا جی بھائی جان اپنی اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے ایک کوئی صلوات پڑھو تے باواز بلند پڑھو جی. صلی اللہ محمد والے. کوئی لمبی چوڑی ڈیوٹی نہیں وعدہ وفا ہو گیا. بانی دی حیثیت نال میرا گھر ہے میرا علاقہ ہے تواڈے چہرے دا دیدار ہو گیا. اللہ علیہ محمد صدقہ تواڈا سارے دا ٹورا ہے قبول فرما. میرے چاچے باپ بیٹھے ہو انشاءاللہ اسے جگہ تے عشرہ محرم الحرام شامی 7 تو 8 روزانہ حاضری ہوئے گی اور میرے تو بعد کلین گلو سا پڑھن گے انشاءاللہ وعدہ وفا ہوئے گا. اجازت ہے جی تھوڑا جا سبق سنا لیے جی. صبح دی مجلس شروع ہے اگر بندہ تھک بھی جاندہ ہے لیکن چلو علاقے دا سمجھ کے بھائی جان چال لینا سن لو تو میں بابا جی پیر مظفر شاہ جی چال لینا دی کے بلاکتہ پڑھا لگا اور ویکھن لگا انہاں دا مزاج کیا ہے سماعت کیا ہے. بھائی جان سدا تواڈے حوالے قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین. سبحان اللہ قیصر شاہ جی سلام ہے تیری زندگی دے راز ہوئے. قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین. انکل احسان مولا زندگی دے راز فرماوے. بشارت بھائی تھوڑے بندے بولن تے چوکھے چپ کر رہن. چوکھے اس وجہ تے چپ کر رہن. لے بھائی بینکیاں تو بندہ آیا ہے زاکر کلا بابا سلوی اے وکھریاں وکھریاں گلنا کر دے جنہوں میں جڑا میں نو کدی نہیں سوندہ اور دوسرا وکھی مار گیا کہ ویکھیا میں نو تے اگے نہیں دی سمجھ ہوں دی. اوے سن ہن پی آکھ دے قرآن کہہ رہا ہے باطل ہے سارا دین. میں اینو اگے نہیں کدی سنیا تے اج وی ویلا میں جے بہ گیا تے کی پی آکھدا ہے. غازی دی عزت دی قسم میں کسے دعوے نال پی آکھنا کسے دلیل پی آکھنا اگر تو چپ کر جاویں تو جانے تے آواز جانے سر اٹھا میں کیوں پی آکھنا. قرآن کہہ رہا ہے کہ باطل ہے سارا دین. سرور کی لاڈلی سے مودت کیے بغیر. ہاتھ ہوے تے ایک واری اٹھنا چاہیدا ہے. ہاتھ ہوے تے ایک واری اٹھنا چاہیدا. ہاتھ اچے حیدری. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہنے بھائی جان
ਕੌਣਾਂ ਦਾ ਮਜਮਾ ਥੱਕਿਆ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਮੇ ਲਾਓ ਭਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਰਾਜ਼ ਹੋਣੀ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬਾਤਲ ਹੈ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਸਰਵਰ ਕੀ ਲਾਡਲੀ ਸੇ ਮੁਅੱਤਤ ਕੀਏ ਬਗੈਰ ਚਾਚਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸਲਾਮ ਹੈ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਵੇਂਦਾ ਪਿਆ ਕਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਅਜਾ ਵੀ ਕਈਆਂ ਬੰਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਇੰਜ ਰੱਖਣ ਚਾਹੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਉੱਠਦਾ ਪਿਆ ਇੰਜੇ ਸਮਝਿਓ ਬੀਬੀ ਦੇ ਮੁਕੱਦਮੇ 'ਚ ਪਿਆ ਉੱਠਦਾ ਹੈ ਇੰਜੇ ਸਮਝਿਓ ਬੀਬੀ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਸੱਚ ਵੀ ਆਖਣਾ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ ਪਹਾਰਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੁਖਤਾਰ ਬਾਈ ਆਖਰੀ ਸਦਾ ਤੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਹੱਥ ਨਾ ਚਾ ਸਕਿਆ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹਦੀ ਰੂਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਜੂਦ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਤੂਲ ਦੇ ਹੱਥ ਨਾ ਉੱਠੇ ਇੰਜ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਉੱਠ ਸਕਦਾ ਸਰ ਉਠਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬਾਤਲ ਹੈ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਸਰਵਰ ਕੀ ਲਾਡਲੀ ਸੇ ਮੁਅੱਤਤ ਕੀਏ ਬਗੈਰ ਪਰ ਪਾਣੀ ਕੀ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਵੀ ਪੀਣਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਹਰ ਦੁਸ਼ਮਣੇ ਬਤੂਲ ਪੇ ਲਾਨਤ ਕੀ ਹੈ ਹੱਥ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉੱਠਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੀਬੀ ਦਾ ਖਾਵੇ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲਾਂਦਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ ਆਪ ਜਿੰਦਾ ਜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੀ ਸੁਭਾਨ ਆਪ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਅੱਲਾ ਜੀ ਜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਔਰ ਪਾਣੀ ਕੀ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਵੀ ਪੀਣਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਸੱਚ ਵੀ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸੱਚੀ ਆਖੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਹੱਕ ਵੀ ਆਖਣਾ ਪਾਣੀ ਕਾ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਵੀ ਪੀਣਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਹਰ ਦੁਸ਼ਮਣੇ ਬਤੂਲ ਪੇ ਆਖੋ ਜੀ ਅੰਕਲ ਜੀ ਸਲਾਮ ਹੈ ਆਪਕੋ ਹਰ ਦੁਸ਼ਮਣੇ ਬਤੂਲ ਪੇ ਲਾਨਤ ਕੀ ਹੈ ਬਗੈਰ ਚਲੋ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਵੀ ਸਿਰ ਪਿਆ ਲਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਵੀ ਆਖਣਾ ਇਸ ਬਾਤ ਪਰ ਝਗੜਾ ਫਜ਼ੂਲ ਹੈ ਵਾਰਸ ਫਿਦਕ ਹੀ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਬਿੰਤੇ ਰਸੂਲ ਹੈ ਸ਼ਾਜੀ ਚਿਹਰਾ ਗਾਸਬ ਕਾ ਦੇਖਣਾ ਥਾ ਬਸ ਹਮੇ ਵਰਨਾ ਫਿਦਕ ਤੋਂ ਬਤੂਲ ਕੇ ਕਦਮੋ ਕੀ ਧੂਲ ਹੈ ਭਜਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਹੋ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਹੋ ਮੇਰਾ ਫਖਰ ਹੋ ਇੰਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋਗੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇੰਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤਾਵਾਂ ਰੱਖਣਾ ਆਪਸ ਚ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਮੱਥੇ ਲੱਗਣਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮੱਥੇ ਲੱਗਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਦਾ ਵਫਾ ਹੈਗਾ ਮਦਰਸਾ ਚੱਠਾ ਭਾਈ 11 ਰਮਜ਼ਾਨ ਹੈ 11 ਰਮਜ਼ਾਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰਾਤੀ 9 ਤੋਂ 10 ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਔਰ 12 ਜੁਲਾਈ ਕੋਟ ਲੱਦੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਬਾਨੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਦੇ ਕੋਲ ਔਰ ਕੈਸਰ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ 26 ਰਜਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਦਾ ਵਫਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਸੀਧਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਅਤੇ ਹੋ ਸਕਿਆ ਇਸੇ 'ਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰ ਦੇਣਾ ਵਾਦਾ ਵਫਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮਜਬੂਰੀ ਸੀ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਭਾਈਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਜੀ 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 ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖਣੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਦਾ ਵਫਾ ਹੋਏਗਾ ਲੈਣ ਜਾਣੇ ਤੋਂ ਹੁਸੈਨ ਜਾਣੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮੇ ਸਾਦਕ ਲਹੀ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਲੇ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਪੁੱਛੇ ਮੌਲਾ ਯੇ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਕਿਆ ਹੈ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਸਿਰ ਹਲਾਵੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੌਲਾ ਯੇ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਕਿਆ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਯੇ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰੁਬਾਈ ਪੜ ਦਵਾਂ ਜੀ ਆ ਗਏ ਮਾਸ਼ਰ ਮੈਂ ਮਰੀਦੋਂ ਸੇ ਕੁਛ ਪੀਰ ਕਹੇਂਗੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਰ ਮੈਂ ਮਰੀਦੋਂ ਸੇ ਕੁਛ ਪੀਰ ਕਹੇਂਗੇ ਹਮ ਖੁਦ ਹੈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੁਮੇ ਆਪਣੀ ਪੜੀ ਹੈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਤੁਮੇ ਆਪਣੀ ਪੜੀ ਹੈ ਜਾਏ ਤੋ ਕਹਾਂ ਜਾਏ ਹੱਕ ਛੀਨਾ ਥਾ ਜਿਸਕਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜੰਨਤ ਮੇ ਵਹੀ ਬੀਬੀ ਖੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੀਬੀ ਦਾ ਖਾਵੇ ਹੱਥ ਚਾਵੇ ਯਾ
علی علیہ الصلوۃ والسلام والا، مولا آپ کو سلامت رکھے، جائیں تو کہاں جائیں؟ جی بھائی سارا آپ کو سلام ہے، ماحول ہو گیا بڑا سونا جی جی، بسم اللہ کرا پڑھیے جی پاک سیدہ دی عظمت دا قصیدہ، انکل احسان مولا زندگی دے راز فرماوے، بسم اللہ مار صاحب جتنے تشریف فرماؤ، مولا سارے دا ٹورا قبول فرماوے، میں پاک بی بی دی عظمت پڑھن لگا، کون مخدومہ کس عظمت مالک، میرا علاقہ میرا گھر ہے، میرے چاچے بابے بھی راہ بیٹھے ہو، مولا دا واسطہ پہلا لفظ سنیو کہ کلا بلوی آکھیا کیا ہے، تسی سنیا کیا ہے بابا جی؟ پیر مظفر شاہ جی سفر کر رہے ہو، پہلا لفظ سنیو تسی سید ہو، کون پاک سیدا؟ پوری توجہ، زمانے سر جی ناراض نہیں ہونا، چادر لا دے تھوڑی مہربانی، ناراض نہیں ہونا کیونکہ موسم بدل گیا نا اس وجہ سے، ٹھنڈ میرے سامنے آ میرا گرام میں تین لبا پی اتنے سامنے آ جی، ناراض نہیں ہونا بھائی جان چادر، کیونکہ موسم انج کا ہو گیا، جی بدل ہو جائے تو پھر بندہ لے ہی سکتا، بدل شدل کوئی نہیں، زمانے میں جو ہے حجاب خدا، ایسے لفظ دی قیمت چاہیے جی کوئی دے سکتا ہے، سبحان اللہ زندگی اندر آ جائے، سبحان اللہ، اے ہاتھ بدی کھلوتا بندہ جڈا بھی غریب ہوئے ہاتھ نہیں بنتا، بی بی دا واسطہ اگلی سطر سنی تے اپنا ہاتھ ویکھی، زمانے میں جو ہے حجاب خدا وہ ہے سیدہ فاطمہ، سبحان اللہ، بسم اللہ زمانے مرشد جی جی بسم اللہ، ٹھیک ہے سرکار مہربانی بابا جی، زمانے میں جو ہے حجاب خدا، تھوڑے علاقے دی شان، تھوڑی زینت، تھوڑا فخر، پیر محمد عباس رضوی صاحب ساڈا مان ساڈا فخر، میں انہاں کولوں دعا لین لگا اگلی سطر دے قبلہ، زمانے میں جو ہے حجاب خدا وہ ہے سیدہ فاطمہ، محمد نے جس کے لیے کی دعا وہ ہے سیدہ، جی بھائی جان بہت مہربانی، سبحان اللہ، محمد نے جس کے لیے کی دعا وہ ہے سیدہ فاطمہ، سر اٹھاؤ جڑا بندہ اج تک نہیں بول سکیا میں پاک مخدومہ دی عظمت پڑھنے لگا، بھائی جان آپ کے لیے پڑھنے لگا ہوں، کون مخدومہ کس عظمت دے مالک، چاچا جی تعارف کرانا چاہنا، بی بی پاک دی عظمت سنا چاہنا، ہاتھ کھولو بھائی جان، طہارت کی ملکہ وفا کا یہ کعبہ، خدیجہ ہے مادر، محمد ہے بابا، آپ کو سلام ہے بھائی جان، سبحان اللہ، آنکھاں اگلی لین قبلہ، آنکھاں اگلی لین سطر دا وزن کرو، کون مخدومہ پاک پوری توجہ، طہارت کی ملکہ وفا کا یہ کعبہ، خدیجہ ہے مادر، محمد ہے بابا، ہے بانٹی تھی مریم کو جس نے حیا، ہاتھ ہوئے تو ایک باری چاہ غازی دا واسطہ، ایک باری ہاتھ اچھے حیدری، اللہ اکبر، آپ کو سلام ہے، سبحان اللہ زندگی مانے مولا سلامت رکھے، آپ کو سلام جی، بہت مہربانی سر، سبحان اللہ، ہے بانٹی تھی مریم کو جس نے حیا وہ ہے سیدہ فاطمہ، بہت مہربانی، پترا نال آباد رہو، غازی دی قسم میں راضی، چلو چلو جی آکھے تے تہاڈی محبت چ ایک شعر او پڑھنا جڑا میں نہیں سی پڑھنا، چلو یہ چاچو جی امتحانی ہے میرا بھی تے تہاڈا بھی، اے سطر پڑھ لگا میں، اگے جاونا چاہنا تے اگلے جاونا چاہنا، سر اٹھاؤ، کون مخدومہ وہ قرآن کی تفسیر ہے آج آئی، ہوا کو بھی معافی تھی جس نے دلائی،
بھائی سونا لے یار تیری مہربانی اینا تے میں پڑھنا نہیں لے اجے تے میرے نال اجے تے محرمہ چ وا پینا ہے سبحان اللہ پہ بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد انشاءاللہ چلو جی اگلی سطر پڑھ لیجیے جی وہ قرآن کی تفسیر ہے آج آئی انکل جی جملہ تہاڈے واسطے اگلا ہوا کو بھی معافی تھی جس نے دلائی خدا جسے پہ بھیجی حدیث کسا بابا کی جاں ہے زمانے میں 11 اماموں کی ماں ہے ہائے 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 جڑا بی بی دا کھاوے ہاتھ اٹھاوے حیدر ٹھیک ہے جی واہ واہ یا لیڈ وادی ساڈے وری ہو جنی سی اللہ بسم اللہ جی یا رسول اللہ سارے بھائی سارے سارے حیدری پیر مظفر شاہ جی زندہ باد بھلا سلامت رکھے پھر پڑھا شیر بھائی جان اگلا جی تھوڑے سر تو سونے سیٹ نہ لگا دیتا ہوئے تو اگلا پڑھا نہیں اگلا سونے شیر پڑھ لگا اللہ تو مالک ہے تو خالق ہے تو اللہ کلے شین قدیر ہے میرے اللہ میری ضرورت نہیں میں پوچھا لیکن حسن حسین دا صدقہ دست سی اس بی بی دی عظمت کیا ہے حسن حسین دی پاک اماں دی عظمت کیا ہے جڑا اللہ دے حق دے نہ بولے مڑ اللہ جانے تو بندہ جانے اللہ دی آواز اے کلب با سلوی جلا نہ بن آں دسا حسن حسین دی پاک اماں دی عظمت کیا ہے اللہ دی آواز ای نہ ہوتا خدا میں خدائی نہ ہوتی اگر فاطمہ میں بنائی نہ راضی دی قسم ہے سلام ہے جڑا بی بی دا کھاوے بولے علی لال کلندر دوبارہ پڑھو سبحان اللہ بہت مہربانی سر آہا بسم اللہ جرا صاحب سر چکا کے بولنا کہ اللہ نہیں ہوں میں سر کروا دا سارے بھائی جڑا بی بی دا کھاوے حیدری ناراض نہیں ہونا سبحان اللہ اللہ عرشاں دے رنگ لاوے ناراض نہیں ہونا ایک واری کھلویو اس بی بی دا صدقہ ایک واری زندگیاں دے راضی نہیں بھائی جان جتھے جتھے جا ملدی جلدی بیٹھ جاؤ قبلہ میں سطر پڑھ لگا جیڈا وڈا تسی نعرہ لوایا مولا دی قسم ایڈا وڈی میں سطر پڑھ لگا بندے دے دل چ پاک سیدہ دی عظمت وسدی ہوے بندہ سر ہلاوے ہو نہیں سکدا میری مدد فرمایو میرے بھائیو میرے دوستو چاچیو بابےو کون مخدومہ پوری توجہ خدا اسے پہ صلوات ہے روز پڑھتا سہارا کے دشمن پہ لعنت ہے کرتا جڑا بی بی دا کھاوے حد جاوے حیدر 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 آپ کو سلام ہے بھائی جان زندگی دراز ہے سارے بھائی آسمانی نارا مل کے بابا جی ہو گئی جی ڈیوٹی ہو گئی چاچا جی ہو گئی ڈیوٹی بسم اللہ مولا آپ کو سلامت رہے وعدہ وفا ہو گیا میں خود بانی دی سید نالا جی مولا آل محمد صدقہ سارے اندر ٹوریا قبول فرما پھر سے انشاءاللہ مولا تو انہوں سلامت رکھے جتنے انشاءاللہ وعدہ اس سے جگہ تے اشرم محرم الحرام
سات اٹھ ان شاء اللہ میری حاضری ہوئے گی اور سکلین گلو صاحب بھی میرے نال ان شاء اللہ تے وعدہ وفا ہو گیا اللہ علیہ محمد صدقہ محنت قبول فرماوے میرے تو بعد بھی مرشد ان بھائی ان وعدہ وفا ہو گیا ادبیاں پہلی واری دربار دے وچ پہلی واری دربار بی بی دی عظمت بڑی ہے خدا دی قسم میں ویکھے بندے کھلو گے بی بی پاک دی عظمت کھلو گے میرا شیعہ سنی بھائی سنی ہے سنی رہے شیعہ شیعہ رہے ایم ایم اللہ حسین دا دوارا میرے سر تے قرآن سمجھ میں اس قرآن دی قسم ہے جس بی بی دی اتنی عظمت ہے نا وہ موئی نہیں ماری گئی سونے آئے کی تھی سیئے جو ہیں میں بسم اللہ گرہ میں کوئی چوکھا پڑھنا ہے اللہ تیری آئے قبول فرما دے بسم اللہ گرہ بی بی موئی نہیں ماری گئی ہے چٹے دن مسلمانہ ماری ہے تو ہے کر نہ کر تیری اپنی قسمت ہے کچھ نہ کلا بلوی کی میں ماری ہے پتران دے سامنے مانو اللہ مان جڑو کمر اللہ میں سب کے جاواں شلک دی اپنا میں بسم اللہ کر اللہ ہرا جائیں راضی ہیں لمبا تے میں پڑھنا کوئی نہیں جتنے مکانی آئے بیٹھے ہو دعا منگو اللہ شلک قدر علی چیز بے قدرے دے سامنے نہ جاوے آئی تھی کر سکتے جوانی مانے شلک قدر علی چیز بے قدرے دے سامنے نہ جاوے چاچو جی اللہ درجات بلند فرماوے اللہ منا سر با شہید ہیں وہ پڑھ دے انہیں سر یوسف نبی دی قیمت دا وقت پتا چلتا جے ویچنا را یقوب نبی ہوں گی کرنا ہے میری ماواں بہنا مرشدادیاں جتھے جتھے بیٹھے اگر دعا چنگی لگے تے ہائے اتنی کریں نال اللہ بندہ گواہ بنے جس دعا دے وچ ہائے ہوے نا شادی اللہ دعا رد نہیں کردا دعا مانگ اللہ اللہ تینوں تیرے نبی دا واسطہ اللہ تینوں شبیر دے بجدے گھوڑے تو لہن دا واسطہ اللہ شالا نکے بالاں دی ماں نہ مرے ہائے میں سب کی گواہ میں بسم اللہ کروں ہزار جگہ راضی ہوں جوانی مانے سونی ہائے کیتی اللہ او ماں نہ مرے جدی نکی اولاد ہوے باکر بھائی اللہ نہ کرے جدی نکی اولاد ہوے نہ شادی بھائی جان او ماں مر جاوے نا راضی دی قسم جیڑی پہلی رات ہوندی ہے نا بڑی اوکھی ہوندی ہے کیونکہ ماں نوں پتہ ہوندا ہے میرا وڈا پتر کیویں سمجھے ہائے ہائے ماں نوں پتہ ہوندا ہے میرا چھوٹا پتر کیویں سمجھے ماں نوں پتہ ہوندا ہے میری دین کیویں سمجھدی ہے جتنے مکانیوں میں تہاڈے علاقے دا تہاڈا پتراں بناواں ہتھ بدی کھلوتا اس جملے تے اتنی ہائے کری نال اللہ بندہ گواہ بنے ماشے چ تیری گواہی دے وے اللہ گواہ علی عدن زہرا تو بعد جڑی پہلی رات آئی ہے نا میں ویکھیا تے زینب مٹی تے ستی پئی ہے اللہ مان میں ویکھے حسن نوں دے بار جانے آئے تے فضا وال کھول کے دی علی اجڑ گئے ہاں حسین نہیں لبدا اللہ مان جڑا قبول اللہ میں صدقے جاواں یا علی اجڑ گئے ہاں حسین نہیں لبدا میں بسم اللہ کراں چل کدی میں بسم اللہ کراں ہو گئی میرے حصے دی نوکری یا علی اجڑ گئے ہاں حسین نہیں لبدا میرے اللہ کے آلے علی بادشاہ تلوار چاہیے مدینے دی انگلیاں چ لبدے جسم جا گئی تے زندگی دا رونے نہ سمجھی تے گل ہی کوئی نہیں علی عدن میں تلوار چاہیے مدینے دی انگلیاں علی عدن لبدے لبدے اوتھے آیا جتھے زہرا دی قبر ہے علی عدن میں کیا ویکھیا حسین ماری قبر نو گل نہ لے اولے اولے آدے اما گارا جا تیرے بغیر نیندر نہیں آندی اللہ مان منگا راجا تیری زینب نو لگئی آ میں بسم اللہ کراں ایڈی قبولیت علی مجلس اللہ تیرا ماتم قبول فرماوے زہرا جنگ راضی ہو بسم اللہ کراں جتنے مکانیوں پاک بی بی گھروں ٹر پے گھروں سوچ کے ہی ہو گئے ہیں جدا پہلا ویندیاں بابا اٹھ کے استقبال کردا ہا ہن ویندی پیاں مسلماناں دے دربار چ مینوں کرسی دے سن پیر مظفر شاہ جی میرا استقبال کرے سن جوانی مانے وین کروا گا مینوں کرسی دے سن میرا استقبال کرے سن میرے علاقے والے او تہاڈی عزت دی قسم اے 4 گھنٹے گزر گئے بی بی فرمائی
پہ چاچا سلمان میں تھک پیا میں پڑھ لیا تے سن لیا تھکن والی بیوی تے ویکھنا چاچا سلمان انہاں نوں آکھ میں تھک پیا ایک ظالم دے زہرا کیویں آئی اے بیبی آدھی بابے دا حق لوگ آئی دے کوئی گواہ تے گنا بیبی آدھی حسن حسین گواہ آدھے منظور میرے علاقے والے ماں جیڑی مجبور ہوئے سوکھیاں پتراں دی قسم نہیں چاہدی شادی علم دی قسم چا گن دیے قرآن دی قسم چا گن دیے کوئی ایڈی غریب آئیے قد حسن دے سر تے رکھیا پیا تو حسین دے سر تے رکھیا بی بی آدھی لوگو مینو میرے پتراں دی قسم میں سچی آ بندہ جدی ہائے نہیں نکلی میں سد کے جاوا مینو میرے پتراں دی قسم میں حوصلے دے نال بھائی جان مینو میرے پتراں دی قسم میں سچیاں دے نام منظور کوئی بابے دا لکھیا اے تے پیش کر کم دے ہتھاں دے نال بی بی سنت پیش کیتی اے شاہ جی ہر کوئی پڑھدا اے نال ہسدا اے کوئی ذاکر پڑھدا اے ترائے گھنٹے کھلی رہیے کوئی پڑھدا اے چار گھنٹے نو گھنٹے میں اے نہیں آندا جو غلط پڑھدے نے سارے ٹھیک پڑھدے ہو سنا لیکن پیر مظفر شاہ میں یہ کچھ پڑھنا 400 کرسی لگی آئی 400 کرسی والا بندہ سنت پڑھدا ریا زہرا کھلی رہی ہادی رہیے حیا کرو میرا حسن چھوٹا ہے ہادی رہیے حیا کرو میرا حسین تھک پیا سنت پڑداری مخدوماں کھلی رہی ہوں جتنے سیدو معافی مانگے اس جملے دی میں اجازت چاہنا اللہ گواہ بی بی دیندے رہے ہیں حسن حسین دیندے پئے ہیں تیری جوانی دی قسم ایک ظالم چ سنت آئیے جیویں جو بی بی دین دے پیان اس بی بی دے سامنے سنت دے پر دے کرنے شروع کی دین زمین دے سڑ گیا دے زہرا مسئلے تو بھول گئی ہے امیر یہ بندہ جدہ ہاتھ سینے دے نہیں آیا ایک باری ہاتھ مارنا آئے ہو زینب دی اجڑی ماں زہرا مسئلے تو بھول گئی ہے اللہ گواہ بی بی باندی باندی مٹھی تے رہ گئی ہے ہن جنہ گھر تے رومنا بی بی سنت دے پر دے چنے شروع کی دین آنکھوں تے پڑھائے کروائے تے نہیں تے پردا پھانا پڑا مینوں تہاڈی جوانی دی قسم اے اجا بی بی سنہ دے پردے پے چن دیا او میرے علاقے والو تہاڈی عزت دی قسم اے اک بغیرت کولو کرسی چھٹی اے حسن حسین دے دے پے ان اس حسین دے سامنے زہرا نو تماچا ماریا پریا دربار ای بی بی جان پئی اے اچا رو کے ادیا خیرات نہیں او ماتم بھائی سردا ہائے حق اپنا او صحاب تا منگ دی ہائے پئی آ میں پیو دے لا اللہ مان در قبل لائیں دے نہیں جیو میرا دل لے جنا میں بسم اللہ کرا ہاتھ نہ بان جوانی مانے اللہ اکبر میں بسم اللہ کرا ایک جملہ پڑھنا میں بسم اللہ کرا اللہ گواہ بی بی سنہ دے پھول دے پئی چھڑ دیا ایک جملہ پڑھا جنا گھر تے رونا ہے اللہ گواہ جا بی بی سنہ دے پھول دے پئی چھڑ دیا چاچا غازی دی قسم ہے ایک بغیرت ہور اٹھیا ہے او سبرے دربار دے وچ تلوار دا دستہ بی بی دے ہاتھ دے ماریا بی بی دا ہاتھ ٹرٹ پیا بی بی جان پیا رو کے آدھی میرے پیو دا تخا